بچوں کی شام، بچوں کی شام آ گئی، بچوں کی شام پھر آ گئی، بچوں کی شام آؤ بچوں سیکھ لے کچھ، آ گئی پھر اپنی شام، بچوں کی شام، بچوں کی شام۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیے الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، ایک بار پھر پروگرام بچوں کی شام میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پیارے بچوں، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، اس پیارے سے پروگرام میں سب سے پہلے تو ہوتی ہے تلاوت، نعت اور بھی مختلف اور انفارمیٹیو سیگمنٹ، چلتے ہیں کچھ پیکیجز، چلتی ہیں کچھ کال، اور سب سے زیادہ انفارمیشن والا سیگمنٹ ورلڈ میپ آن میگنیٹک وال۔ جی ہاں پیارے بچوں، سنتے ہیں بزرگوں کے عقیدے۔ پیارے بچوں آئیں اپنے پروگرام میں درود شریف کی فضیلت شامل کرتے ہیں۔ اللہ پاک کے آخری نبی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جبرائیل علیہ السلام نے مجھ سے عرض کی کہ اللہ پاک فرماتا ہے، اے محمد، کیا تم اس بات پر راضی نہیں کہ تمہارا امتی تم پر ایک سلام بھیجے اور میں اس پر 10 سلام بھیجوں؟ سبحان اللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے بچوں، ہم نے بھی زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنا چاہیے، درود شریف کی کثرت کرنی چاہیے۔ پیارے بچوں، اسی کے ساتھ بڑھتے ہیں اپنے پہلے سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے تلاوت قرآن پاک۔ بچوں کی شام، بچوں کی شام۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، الذی يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، صدق اللہ العظیم۔ ماشاء اللہ، اللہ پاک آپ کو مزید برکت عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کو ہر سال میٹھے مدینہ کی بادب حاضری نصیب فرمائے۔ پیارے بچوں، اسی کے ساتھ بڑھتے اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے کلام۔ بچوں کی شام، بچوں کی شام ہو کرم سرکار، زندگی کے بے شمار، آپ ہی کچھ کیجیے نا اے شہ عالی وقار، آپ ہی کچھ کیجیے
अहमद मुज्तबा, आमिना का लाडला, है हबीब किबरिया, है शफी उल वरा, है हमारा नजरिया, औलिया का नजरिया, अकीदा सब सहाबा का, अकीदा अहले बैत का, नजरिया तारिका, सबसे आखिरी नबी। अल्लाह पाक आपको मजीद बरकत अता फरमाए। अल्लाह पाक आपको हर साल हज बैतुल्लाह की सआदत नसीब फरमाए। प्यारे बच्चों, बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है कहानी। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम। प्यारे बच्चों, एक दफा का जिक्र है कि एक मुर्गा किसी दरख्त की टहनी पर बैठा था। नीचे से एक लोमड़ी यानी फॉक्स का गुजर हुआ। उसने मुर्गे को देखकर सोचा कि आज मेरे खाने का खूब इंतजाम हो गया है। लोमड़ी ने चालाकी से काम लेते हुए मुर्गे की तारीफें करना शुरू कर दी कि देखो तुम कितने खूबसूरत हो, तुम्हारे परों का रंग कितना सुनहरी है, तुम्हारा ताज कितना अच्छा लग रहा है। मुर्गे भाई नीचे तो आओ ताकि हम मिलकर सैर कर सके। और हाँ, तुम्हें एक खबर भी देता चलूं कि आज जंगल के बादशाह शेर ने ऐलान किया है कि आज से जंगल के तमाम जानवर एक दूसरे के दोस्त हैं। कोई किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, सब अमन से और एक दूसरे के दोस्त बनकर रहेंगे। आज से तुम मेरे जिगरी दोस्त हो, नीचे आओ ताकि हम मिलकर एंजॉय करें। प्यारे बच्चे, ये कौन बताएगा कि दरख्त की टहनी पर कौन बैठा था? एक मुर्गा। तो उस दरख्त के नीचे से किसका गुजर हुआ था? लोमड़ी का। फिर लोमड़ी ने उसको देख के क्या सोचा था? चले इनको मैं एकदम। लोमड़ी ने सोचा कि आज मेरे खाने का खूब इंतज़ाम हो जाए, और ना वो चालाकी से ना मुर्गे की तारीफें शुरू कर दी। वो क्या तारीफें कर रहा था? कि मुर्गे भाई आप तो बहुत खूबसूरत हो, आपका ताज भी बहुत अच्छा है, आपके पर तो देखो आपके पर बहुत अच्छे हैं। और फिर बादशाह ने क्या ऐलान किया था? बादशाह ने ऐलान किया था कि आज सब दोस्त बन के रहेंगे और एक दूसरे के साथ रहेंगे। और ना लोमड़ी ने कहा कि तुम मेरे जिगरी दोस्त हो, आओ नीचे आ जाओ। बादशाह कौन था? शेर था। कहाँ का बादशाह था? जंगल का। जंगल का बादशाह था। चलिए अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं। प्यारे बच्चों, वो मुर्गा बहुत समझदार था। उसने सोचा कि मैं नीचे गया तो ये लोमड़ी मुझे अपना निवाला बना लेगी। क्या सोचा उसने? कि जब मैं नीचे गया तो ये लोमड़ी मुझे अपना निवाला बना लेगी और मैं अपनी जान से हाथ धो बैठूंगा। अब मुर्गा सोचने लगा कि मैं किस तरह इस लोमड़ी से अपनी जान बचाऊं। इसी दौरान मुर्गे को दूर से शिकारी कुत्तों का एक ग्रुप नजर आ गया, जिसे देखकर उसके चेहरे पर खुशी आ गई। उसने लोमड़ी से कहा कि रुको, मेरे दोस्त जंगल के कुछ और हमारे दोस्त शिकारी कुत्ते भी आ रहे हैं, वो आ जाए तो मैं उनके आने के बाद नीचे उतर आऊंगा और फिर हम सब मिलकर खूब खेलकूद और मस्ती करेंगे, क्योंकि बादशाह ने हमें दोस्त बना दिया है। इसी दौरान शिकारी कुत्तों ने भी उस चालाक लोमड़ी को देख लिया और वो जोर जोर से भौंकते हुए उसकी तरफ आने लगे। प्यारे बच्चों, शिकारी कुत्तों की आवाज सुनते ही वो लोमड़ी फौरन वहां से दुम दबाकर भाग गई। इस तरह वो समझदार मुर्गा अपनी जान बचाने में कामयाब हो गया। प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें कुछ बातें सीखने को मिली है। नंबर 1, कभी भी अपनी तारीफ सुनकर भूलना नहीं चाहिए। हमें क्या मालूम कि सामने वाला किस इरादे से हमारी तारीफ कर रहा है। नंबर 2, हमें अपनी बहुत हिफाजत करनी चाहिए, वरना कभी भी कोई हमें नुकसान पहुंचा सकता है। प्यारे बच्चे, ये बताएं, जब क्या कहते हैं लोमड़ी ने शिकारी कुत्तों को अपने पास आते हुए देखा, फिर उसने क्या किया? लोमड़ी अपनी दुम उठाकर भाग गई। दुम उठाकर गिर गई थी? गिरी नहीं थी, भाग गई थी। मतलब कि वो वहां से दुम दबाकर भागने का मतलब ये है कि वो भाग गई थी वहां से।
डर के भाग गई थी शिकारी कुत्तों से। तो इस कहानी से हमें सबक क्या मिला? मैंने इनको बैग दे। ये कोई तारीफ करे हो तो हम लोग की उसकी बात नहीं सुननी चाहिए, वो कोई और इरादा सोच रहा हो और हमें नुकसान पहुंच जाए। हमें अगर कोई सामने वाला हमारी तारीफ करे तो हमें भूलना नहीं चाहिए, क्या मालूम वो किस इरादे से हमारी तारीफ कर रहा हो। प्यारे बच्चों, अब बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है कुरानी सूरतें। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम। प्यारे बच्चों, आज हम कुरान पाक की एक सूरत के बारे में कुछ बातें सुनेंगे। कोशिश करें ये बातें आप तवज्जो के साथ सुनें। कुरान पाक में एक सूरत है जिसका नाम हजर है और ये कुरान पाक के पारा नंबर 13 में है। क्या नाम है बच्चों? हजर नाम रखने की वजह, मदीना मुनव्वरा और शाम के दरमियान एक वादी है जिसका नाम हजर है और इस सूरत की आयत नंबर 80 से 84 तक उस वादी में रहने वाली कौम समूद का वाक़या बयान किया गया है। इस मुनासिबत से इस सूरत का नाम सूरह हजर रखा गया है। इस सूरत में किन किन टॉपिक्स को बयान किया गया है, आइए भी सुन लेते हैं। नंबर 1, इस सूरत का मेन टॉपिक ये है कि इस सूरत में अल्लाह पाक के एक होने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत, मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाने को कई तरह के दलाइल से साबित किया गया है। नंबर 2, इस सूरत में यह भी बयान किया गया है कि कुरान पाक की हिफाजत की जिम्मेदारी खुद अल्लाह पाक ने ली है। नंबर 3, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश, फरिश्तों के सजदा करने, शैतान के सजदा ना करके मरदूद होने का वाक़या इस सूरत में बयान किया गया है। नंबर 4, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मेहमान फरिश्तों का वाक़या इस सूरत में बयान किया गया है। नंबर 5, इस सूरत में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और इनकी कौम का वाक़या, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम और इनकी कौम समूद का वाक़या बयान किया गया है। नंबर 6, इस सूरत के आखिर में अल्लाह पाक ने वो इनामात बयान फरमाए जो इसने अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाए हैं। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद। हम अल्लाह पाक से दुआ करते हैं हमने आज जो कुछ सुना अल्लाह पाक इसे याद रखने की तौफीक अता फरमाए और इसमें जो गलती कोताही हो गई हो अल्लाह पाक अपना फजल करम से माफ़ फरमाए। आमीन बिजाहि नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। हसन भाई, ये सूरह हजर नहीं सूरह हिज्र है और ये कौन से बारे में प्यारे बच्चों? 13वें बारे में। जी हाँ, और ये 13वें बारे में। और इसकी नाम रखने की वजह क्या है? चले इनको माइक दे। मदीना मुनव्वरा और शाम के दरमियान में एक वादी है। उस वादी का नाम क्या है? वादी हिज्र जी। और सूरह हिज्र में आयत नंबर 80 से लेके 84 तक इस वादी के हवाले से जिक्र है। इस वादी में रहने वाले कौम समूद का वाक़या बयान किया है। इस वजह से इस सूरत का नाम सूरह हिज्र रखा गया है। अच्छा प्यारे बच्चों, इसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश, फरिश्तों के सजदा करने, शैतान के सजदा ना करने के मरदूद होने का वाक़या इस सूरत में बयान किया गया है। प्यारे बच्चों, हमें भी ज़्यादा से ज़्यादा कुरान शरीफ की तिलावत करनी चाहिए। और प्यारे बच्चों, आज हमने जिस सूरत के बारे में सुना वो है सूरह हिज्र। जी, सूरह हिज्र। प्यारे बच्चों, इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है मैनर्स। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम। प्यारे बच्चों और किड्स मदीना चैनल के नाज़रीन, मैं हूँ उबैद रज़ा सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के साथ। प्यारे बच्चों, हमने होम सेफ्टी, आउटडोर सेफ्टी, प्ले एरिया सेफ्टी समेत दीगर सेफ्टीज के बारे में आप सबको बताया। इसी तरह आज हम आपको एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट सेफ्टी टॉपिक मोबाइल गेमिंग साइड इफेक्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन देंगे कि ये हमारे लिए कितना नुकसानदेह है और इससे कैसे बचना है। मोबाइल फोन पर गेम खेलने की वजह से नौजवान और कम उम्र बच्चे एक नई बीमारी का शिकार होते जा रहे हैं जिसको गेमिंग डिसऑर्डर का नाम दिया गया है। और अब WHO जो कि आलमी इदारा सेहत है उसने बीमारियों की नई फहरिस्त में इस बीमारी को भी शामिल किया है। इस बीमारी का शिकार सबसे ज्यादा नौजवान और कम उम्र बच्चे हो रहे हैं जो अपना ज्यादातर वक्त गेमिंग में गुजार देते हैं और इसकी वजह से उनका डेली लाइफ रूटीन, उनके रिलेशन,
ان کی اسٹڈی اور ان کی صحت متاثر ہو رہی ہے. بہت سارے نوجوان اور بچے گیمنگ ڈس آرڈر کی وجہ سے ڈپریشن، تنہائی، اکیلے رہنے اور سوشل انگزائٹی یعنی معاشرے میں اکیلے رہنے کی عادت کا شکار ہوتے جا رہے ہیں. ایسے اکیلے رہنے والے بچوں میں سیلف کانفیڈینس کافی حد تک کم ہو جاتا ہے. بچوں، ہمارے گھر میں، اسکول میں، مدرسے یا دوستوں میں بھی ایسے افراد ضرور موجود ہوتے ہیں جو کہ موبائل گیمنگ کی وجہ سے ہم سے کافی دور دور رہتے ہیں. موبائل گیمز کھیلنے والے نوجوان اور کم عمر بچے نیند کی کمی کا شکار ہو جاتے ہیں. مستقل جاگتے رہنے سے میموری بھی ویک ہونے لگتی ہے. چڑچڑے، ضدی اور بہت زیادہ غصہ کرنے والے ہو جاتے ہیں. ایجوکیشنل لحاظ سے بھی ان کی پرفارمنس ڈسٹرب ہونے لگ جاتی ہے. ایسے نوجوان اور بچے پازیٹیو ایٹیٹیوڈ نہیں رکھتے. ریئل لائف کو گیمنگ میں دکھائی جانے والے سیز کی طرح سمجھ کر گزارنے لگتے ہیں. اپنی فیملی، اپنے فرینڈس کو گیم کیریکٹر کے طور پر سمجھنے لگتے ہیں. بچوں، اس سے بچاؤ. اسی طرح ممکن ہے کہ ہم خود یا ہمارے چھوٹے بہن بھائی اگر کوئی اس طرح کا گیم کھیلتے ہوں کہ جس میں اینگری پرسن، بیڈ بوائے یا پھر فائٹنگ کا ایلیمنٹ زیادہ ہو، نہ خود ایسے گیمز کھیلیں اور نہ خود اپنے چھوٹوں کو کھیلنے دیں. موبائل فون گیم سے بہتر ہے کہ آپ فزیکل ایکٹیویٹی اور جو اسپورٹس ہمیں کھیلنے کی اجازت ہو وہ کھیلیں اور جس سے ہماری فزیکل فٹنس بھی ہو اور ہم انرجیٹک بھی رہیں. اس کے ساتھ کچھ کریٹیو ایکٹیویٹیز بھی کریں جیسے کہ آرٹ اینڈ کرافٹ، لرننگ گیم وغیرہ. اگر آپ کے پاس اپنا فون ہے تو اس کو امی ابو کے پاس رکھوائیں اور صرف ضرورت کے وقت ان سے لیں. اپنے موبائل فون پر ایکٹیویٹیز کو خود آبزرو کریں اور نوٹ کریں کہ موبائل فون پر گیم کھیلنے سے آپ پر کیا سائیڈ ایفیکٹس پڑ رہے ہیں. موبائل فون ہمارے استعمال کے لیے اس وقت تک بہتر اور ٹھیک ہے کہ اگر ہم اس سے کوئی ایجوکیشنل ہیلپ لے رہے ہوں، کسی سے بات کر رہے ہوں یا پھر آن لائن کلاسز وغیرہ کا اہتمام ہو. لیکن اس کے علاوہ اگر ہم خود یا ہمارے چھوٹے بہن بھائی اس کا مس یوز کرنے لگ جائیں گے تو یقیناً یہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہے. مجھے دے اجازت. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بچوں کی شام، بچوں کی شام. پیارے بچوں، آج ہم نے سیفٹی اینڈ سیکیورٹی میں کس چیز کے بارے میں سنا؟ حسان بھائی سنو. گیم زون وغیرہ کی ایسی ایکٹیویٹیز اگر کر لی جائیں جو گیم وغیرہ سے بچا جائے اور ایسے گیمز موبائل وغیرہ سے نہیں کھیلے جائیں جیسے اس سے غصہ بھی زیادہ آنے لگتا ہے اور میموری جو ہوتی ہے انسان کی وہ ویک ہونے لگتی ہے. تو ان میں بتایا کہ کس کس طرح کی گیم نہیں کھیلنی چاہیے، ویڈیو گیمس وغیرہ. چلے ریحان بھائی سے پوچھتا ہوں. بیٹ بوائے جس میں فائٹنگ ہو وہ گیم نہیں کھیلنی چاہیے. فائٹنگ والی گیم نہیں کھیلنی چاہیے اس سے، کیونکہ اکثر زیادہ گیم کھیلنے کی وجہ سے بچے اپنے آپ کو وہ خود کریکٹر سمجھنے لگ جاتے ہیں. ایسے ان کی میموری لاس ہوتی ہے، دماغ پر زور پڑتا ہے، تنہائی ہو جاتی ہے. سوشل ایکٹیویٹیز کریں جس میں آپ کی فٹنس کا بھی خیال ہو اور آپ کو ایسی چوٹ بھی نہ لگے اور جو جائز بھی ہو. جی تو پیارے بچے، اسی کے ساتھ بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے کوئز ٹائم. بچوں کی شام، بچوں کی شام. پیارے بچوں، آ چکے اپنے سیگمنٹ کوئز ٹائم میں. اس میں میں آپ سے کروں گا سوالات، آپ نے دینے ہوں گے جوابات. پیارے بچوں یہ بتائیں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بڑے بھائی جان کا مبارک نام بتائیں. لبیک. چلیں آپ بتائیں. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ. جی اور کوئی بتائے گا؟ نہیں آپ بتائیں. حضرت امام حسن رضی تعالیٰ عنہ. اچھا آپ بچے غلطی کر رہے ہیں. چلے ریحان بھائی سے ایک اور سن لیتے ہیں. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چلے آپ بتائیں. حضرت امام حسن رضی تعالیٰ عنہ. آپ جو کچھ بچوں نے غلطی کی ہے وہ رضی پڑھا ہے، ردی ہے اصل میں. جن بچوں نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا جواب درست مان لیتے ہیں اور ریحان بھائی نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ان کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. چلے اب یہ بتائیں، دعا کتنے ہاتھ اٹھا کر مانگنی چاہیے؟ لبیک لبیک لبیک. 2 ہاتھ اٹھائیں. ان کو مائک دیں. 2 ہاتھوں سے. 2 ہاتھ. چلے ان کو مائک دیں. 2 ہاتھوں سے.
چلے ان کو مائک دیں. 2 ہاتھوں سے. چلے ریحان بھائی سے پوچھتے. دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر. جی ہاں, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر دعا مانگنی چاہیے. ریحان بھائی کا جواب درست ہے. اب یہ بتائیں, محرم شریف کے بعد کون سا اسلامی مہینہ ہوتا ہے؟ چلے آپ بتائیں. محرم کے بعد سفر آتا ہے. سفر. چلے ان سے پوچھتا ہوں. سفر. ان کو. سفر. چلے ان کو مائک دو. سفر. چلے ان کو مائک دو. سفر. جی ہاں, محرم شریف کے بعد سفر کا اسلامی مہینہ آتا ہے. آپ سب کا جواب درست ہے. اللہ. وہ کون سا شہر ہے جہاں خانہ کعبہ ہے؟ چلے ان کو مائک دو. مدینہ شریف میں. چلے اور کوئی بتائے. چلے آپ بتائیں. مکہ. چلے ریحان بھائی سے پوچھتا ہوں. مکہ المکرمہ. چلے ان کو مائک دو. مائک. مکہ شریف. جی چلے آپ سے ایک اور دفعہ پوچھ لیتا. مکہ شریف. جی ہاں, مکہ شریف. آپ سب کا جواب درست ہے. پیارے بچوں, سیگمنٹ کچھ ٹائم ہے. آج عمیر بھائی سے ایک کلام بھی سنتے ہیں. جی عمیر بھائی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ان کا مانگتا ہوں جو مانگتا نہیں ہونے دیتے. ان کا مانگتا ہوں جو مانگتا نہیں ہونے دیتے. یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے. یہ حوالے میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی. میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوشی. میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے. میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے دیتے. میرے جرموں بات کرتا ہوں تو آتی ہے مہکتے باقی. بات کرتا ہوں تو آتی ہے مہکتے باقی. میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے. میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے. میرے لہجے اپنے مانگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے. اپنے مانگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے
مجھ کو محتا مجھ کو محتا مجھ کو ہوتا جو کسی کا نہیں ہونے دیتے مجھ کو محتا ہے یہ ایمان کے آئے گلعد میں میری ہے یہ ایمان کے آئے گلعد میں میری اپنے منگتوں کو وہ تنہا نہیں ہونے دیتے اپنے منگتوں کو وہ تنہا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اللہ پاک آپ کو مزید برکت عطا فرمائے۔ پیارے بچوں، اسی کے ساتھ بڑھتے اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے سیوک سینس۔ بچوں کی شان بچوں کی شان پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، آج کے ہمارے سیگمنٹ سیوک سینس میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پیارے بچوں، آپ میں سے بہت سے بچے مدرسے جاتے ہیں، اسکول بھی جاتے ہیں، پھر ہم اپنے گھر اور محلے میں بھی ہوتے ہیں، اپنے بڑوں کے ساتھ باہر گھومنے پھرنے یا کسی کام سے بھی جاتے ہیں، لیکن اکثر بچے ایک بات بھول جاتے ہیں، وہ اہم بات ہے صفائی، جس کا اکثر ہم خیال ہی نہیں رکھتے۔ کچرا کہیں بھی پھینک دیتے ہیں، کچرا جو ماحول کو خراب کرتا ہے، جہاں پڑا ہوتا ہے وہ جگہ بھی خراب کرتا ہے۔ اس سیگمنٹ میں ہم سیوک سینس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں، اور اپنے ماحول کو صاف رکھنا بھی سیوک سینس میں شامل ہے۔ ہم سب ہی چیزیں استعمال کرتے ہیں، جیسا کہ کتاب اور کاپی، جسے ہم تعلیم حاصل کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اسی طرح جب وہ کتابیں پڑھ لیتے ہیں تو انہیں جگہ پر یعنی بیگ میں یا بک شیلف میں رکھ دیتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم کچھ کھاتے یا پیتے ہیں تو ہم خالی پیکٹ، ریپر، بوتل، شاپر، پیپر بیگ، باکس، یہاں تک کہ کوئی بھی استعمال شدہ چیز ہو، ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اس کو ہمیں کہاں پھینکنا ہے اور کہاں نہیں۔ پیارے بچوں، ہمارے آس پاس جب لوگ ہوتے ہیں یا ہم دعوت میں ہوتے ہیں یا کہیں جاتے ہیں تو ہم اپنی چیز کا خیال رکھتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ سارے کام صحیح طریقے سے ہوں، چاہے پڑھنا ہو، لکھنا ہو، یاد کرنا ہو، کھانا ہو، پینا ہو، سونا ہو، جاگنا ہو، بڑوں کی خدمت کرنا ہو یا کوئی اور ضروری کام۔ ایسے ہی ایک ضروری کام صفائی کا خاص خیال رکھنا اور کچرے کو صحیح جگہ پر پھینکنا ہے۔ دیکھا جائے تو یہ بہت ہی چھوٹا سا کام ہے، لیکن اس کے بہت فوائد ہیں۔ بچوں، آپ سب کو یہ بات یاد رکھنی ہے کہ آج سے آپ کھانے پینے کے بعد جو بھی بچا ہوا ریپر، بوتل، باکس، شاپر، کوئی بھی چیز ہو، اسے قریبی ڈسٹ بن میں ڈالیں گے اور ماحول کو اچھا بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ اگر ہم سب بچے اس بات پر عمل کرنا شروع کر دیں گے تو باقی بھی ہمیں دیکھ کر اس پر عمل کرنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ، اور دیکھتے ہی دیکھتے ہمارے گھروں کے باہر سے کچرا غائب ہونا شروع ہو جائے گا، اور ایک دن آئے گا جب پورا ملک ہمارا صاف ستھرا ہوگا اور کہیں بھی گندگی نہیں ہوگی۔ سب سے پہلے ہمیں خود کو بدلنا ضروری ہے۔ ہم صرف اپنے گھر کو صاف رکھنا اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں۔ صفائی کی عادت کو گھر سے باہر لے کر آنا ہے اور ہم سب نے اسے مل کر اپنانا ہے۔ اپنے محلے، گاؤں اور ملک کو صاف بنانا ہے۔ ہمیں اچھا شہری بننے کے لیے اپنی ذمہ داریوں کو بھی پورا کرنا ہوگا۔ اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ بچوں کی شان بچوں کی شان میرے بچوں، اسی کے ساتھ بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے ورلڈ میپ آن میگنیٹک وال۔ بچوں کی شان بچوں کی شان پیارے بچوں، اس میں ہوتا کچھ یوں ہے کہ ہمارے ساتھ ریحان بھائی موجود ہوتے ہیں، ایک بورڈ ہے اور ہمارے ساتھ بچے موجود ہیں۔
میں کسی بھی ایک بچے کو اٹھاؤں گا, وہاں پہ میگنیٹ موجود ہے, وہ کسی بھی شہر پر تھرو کرے گا. اس شہر میں موجود جس بزرگ کا بھی مزار ہوگا, ریحان بھائی اس بزرگ کے بارے میں ہمیں بتائیں گے. چلے آپ آ جائیں. آپ مطلب کسی بھی شہر پہ تھرو کر دو. نہیں, دوبارہ تھرو کر دو. آپ نے 2 دفعہ باری لیا, آپ سے ہوا نہیں, آپ کسی اور بچے کو بلاتے ہیں. چلے آپ آ جائیں. آپ بیٹھ. الرشید کے ساتھ ہے. جی ریحان بھائی. پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, آج ہم الرشید کے ایک مشہور بزرگ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں سنیں گے, اور کوشش کر رہے ہیں یہ باتیں توجہ کے ساتھ سنیں. آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ربیع الاول کے مہینے میں 164 ہجری کو پیدا ہوئے. آپ کا نام احمد ہے, کنیت ابو عبداللہ کے, اور آپ کے والد صاحب کا نام حنبل ہے. بچپن میں ہی آپ کے والد فوت ہو گئے, اس لیے آپ کی پرورش آپ کی والدہ نے کی. آپ نے 15 سال کی عمر میں علم حاصل کرنا شروع کر دیا تھا. آپ نے 4 سال تک محدث بغداد حضرت امام حشیم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے علم دین حاصل کیا. ان کے انتقال کے بعد آپ نے علم دین حاصل کرنے کے لیے کوفہ, بصرہ, یمن, شام, عراق, مکہ اور مدینہ وغیرہ میں شہروں کا سفر کیا. آپ سچے عاشق رسول اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والے تھے. آپ نے 5 حج کیے, جن میں سے 3 حج ادا کرنے کے لیے آپ نے پیدل سفر کیا. ربیع الاول کی 12 تاریخ 241 ہجری کو آپ کا انتقال ہوا. آپ کے نماز جنازہ کے وقت 20,000 غیر مسلم مسلمان ہو گئے. آپ کا مزار جنوبی بغداد میں دریا دجلہ کے مغربی کنارے الرشید میں ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد. جی جزاک اللہ خیر. آپ نے ہمارے پروگرام بچوں کی شام میں آ کر ہمیں اتنی ساری انفارمیشن دی. پیارے بچوں, بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف, جس کا نام ہے کنیز فاطمہ. بچوں کی شام, بچوں کی شام, کنیز فاطمہ اچھی بچی, کنیز فاطمہ اچھی بچی ہے, سچی ہے, سب کے کام یہ آتی ہے. واہ بھائی, اچھی باتیں سکھاتی ہے. چھوٹی منہ سے باتیں بڑی یہ اکثر کر جاتی ہے. آپ ایک نمبر کی چیٹر ہیں, چیٹنگ کر کر ہی جیتتی ہیں. جی نہیں, میں نے کوئی چیٹنگ نہیں کی. آپ تو ایسے ہی کرتی ہیں, ہارتی تو رونا شروع کر دیتی ہیں. تو ہر بار ہارتی رہوں گی کیا؟ آپ کو بھی تو ہارنا چاہیے. تو ہرائے نا, رو کیوں رہی ہیں؟ میں رو نہیں رہی. ایک تو چیٹنگ کری, اوپر سے کہہ رہی کہ میں رو رہی ہوں. آپ کے ساتھ تو کھیلنا ہی نہیں چاہیے. ہاں تو مت کھیلے نا, ہارتی تو رونا شروع کر دیتی ہیں. چلے جائیں ہمارے گھر سے, میں آپ سے کٹی ہو گئی. کنیز فاطمہ اچھی بچی, کنیز فاطمہ اچھی بچی ہے, سچی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا ہو گیا اقراء, آپ اتنے غصے میں کیوں لگ رہی ہیں؟ اور یہ نصیبہ کہاں چلی گئی؟ چلی گئی وہ اپنے گھر. میں نے ان کے گھر کال کروا دی تھی, ان کے ابو انہیں آ کر لے گئے. اور غصہ کس بات پر آ رہا ہے آپ کو؟ کسی بات پر نہیں. اقراء بتائیں نا, کیا بات ہے؟ کچھ نہیں آپی, نصیبہ چیٹنگ کر کے مجھے بڑبڑائی جا رہی تھی, اس لیے میں نے ان سے کٹی کر لی. اب میں ان کے ساتھ نہیں کھیلوں گی. یہ آپ کو کیسے پتا چلا کہ وہ چیٹنگ کر رہی تھی؟ ہر بار وہی جیت رہی تھی, تو ظاہر ہے نا وہی چیٹنگ کر رہی تھی. اور کوئی بات جس سے آپ کو لگا ہو کہ وہ چیٹنگ کر رہی تھی؟ کیا مطلب آپی, اور کسی بات کی کیا ضرورت ہے؟ ظاہر ہے جو چیٹنگ کرے گا وہی بار بار جیتے گا نا. ایک تو خود چیٹنگ کر رہی تھی اور مجھے کہہ رہی تھی کہ میں ہارنے کی وجہ سے رو رہی ہوں. اقراء دیکھیں, میری بات سنیں,
जरूरी नहीं कि जो चीटिंग कर रहा हो वो ही बार बार जीते, ये भी तो हो सकता है कि जो अच्छा खेल रहा हो वो ही बार बार जीते। आपने इन्हें किसी किस्म की कोई चीटिंग करते हुए नहीं देखा, बल्कि सिर्फ आपको ऐसा लगा जिसकी बेस पर आपने डिसाइड कर लिया कि वो चीटिंग कर रही हैं। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गुमान से दूर रहो, गुमान सबसे बढ़कर झूठी बात है। ये बात तो सच है, मैंने उन्हें चीटिंग करते हुए नहीं देखा था, लेकिन उस वक्त मुझे ऐसा लगा था कि वो चीटिंग कर रही हैं। दूसरी बात, अपनी किसी सहेली से दोस्ती खत्म करना या कट्टी करना बहुत बुरी बात है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, जिसे ये पसंद हो कि उसके लिए जन्नत में महल बनाया जाए और उसके दराजात बुलंद किए जाएं, उसे चाहिए कि जो उस पर जुल्म करे ये उसे माफ करे, और जो उसे महरूम करे ये उसे अता करे, और जो उससे कता ताल्लुक करे यानी ताल्लुक तोड़े ये उससे जोड़े। तो आपको कट्टी नहीं करनी चाहिए थी। कितनी गलत बात है इकरा। नुसैबा हमारे घर पर आई थी, यानी हमारी मेहमान थी, हमें इनसे बहुत अच्छे तरीके से पेश आना चाहिए था। आपने तो उनसे लड़ाई कर ली और उन्हें उनके घर भिजवा दिया, ये तो बहुत बुरी बात है। सही कह रही हैं आप, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मगर मैं क्या करूं, मुझे गुस्सा ही इतना आ गया था। वो बार बार मुझे बोली जा रही थी कि तुम हार रही हो तो रो रही हो। इकरा, ये सब आपने गुस्से की वजह से किया। आपको पता है ना गुस्सा करना कितनी बुरी आदत है। कहते हैं गुस्सा अक्ल को खा जाता है, इसलिए इंसान गुस्से में कभी भी सही फैसला नहीं कर पाता। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन के गुस्सा पी लेने से बढ़कर कोई गुट अल्लाह पाक की बारगाह में ज्यादा पसंदीदा नहीं। सही कह रही हैं आप, मुझे अपने गुस्से को कंट्रोल रखना चाहिए था। सॉरी। आपको सॉरी मुझसे नहीं नुसैबा से करना चाहिए, और जब कभी गुस्सा आए तो गुस्सा आने के वक्त की दुआ पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह गुस्से पे कंट्रोल हो जाएगा। गुस्सा आने के वक्त की दुआ? जब भी गुस्सा आए तो ये दुआ पढ़ ले, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ये गुस्सा आने के वक्त की दुआ है। जी आप इंशाल्लाह जब भी मुझे गुस्सा आएगा मैं ये दुआ पढ़ लूंगी। शाबाश, मैं दादा जान से कह दूंगी कि वो हमें नुसैबा के घर छोड़ दें। जज़ाकल्लाह आप मुझे इतनी अच्छी अच्छी बातें बताने के लिए। कनीज़ फातिमा अच्छी बच्ची, कनीज़ फातिमा अच्छी बच्ची है, सच्ची है, सबके काम ये आती है। वाह भाई, अच्छी बातें सिखाती है। वाह, छोटी मुँह से बातें बड़ी। ये मैं शरबत भी हूँ। जज़ाकल्लाहु खैरा नुसैबा, इकरा आपसे कुछ बात करना चाह रही थी। अब उन्होंने मुझसे क्या बात करनी है? मैं तो चीटर हूँ ना। जब कभी गुस्सा आए तो गुस्सा आने के वक्त दुआ पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह गुस्से पर कंट्रोल हो जाएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सॉरी नुसैबा, मुझसे आप पर ऐसा गुस्सा नहीं करना चाहिए था, मुझे माफ कर दें। आइंदा मैं आप पर कभी गुस्सा नहीं होंगी। लेकिन आपने तो मुझसे कट्टी कर ली थी ना। सॉरी, मुझे उस वक्त गुस्सा आ गया था और आप ही ने बताया गुस्सा अकल को खा जाता है, इसलिए तो मैंने ये सब कर दिया। मुझे माफ कर दे, मैंने आपको चीटर कहा। कोई बात नहीं। तो ये उसे समझाती है। कनीज़ चलिए बाहर लॉन में खेले। आप भी मैं जाऊँ? जी जी आप जाए, मैं जरा आंटी से मिल लेती हूँ। कनीज़ फातिमा अच्छी बच्ची, कनीज़ फातिमा अच्छी बच्ची है, सच्ची है, सबके काम ये आती है। वाह भाई, अच्छी बातें सिखाती है। वाह, छोटी मुँह से बातें बड़ी ये अक्सर कर जाती है। प्यारे बच्चों और प्यारी बच्चों, अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि गुस्सा शैतान की तरफ से होता है, इसलिए जब भी गुस्सा आए तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े और गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश करें। अल्लाह पाक हम सबको शैतान की वेपन से महफूज रखे। आमीन बिजाहिल नबी आमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बच्चों की शान, बच्चों की शान।
प्यारे बच्चों, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम बच्चों की शाम का वक्त खत्म हुआ। हमें दे इजाजत, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट एपिसोड में। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। बच्चों की शाम, बच्चों की शाम, आ गई बच्चों की शाम, फिर आ गई बच्चों की शाम। आओ बच्चों सीख ले कुछ, आ गई फिर